Yes. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم صلوات ایک مرتبہ اور بلند کر برادران عزیز یہ ادارہ جسے ادارہ عزا کہتے ہیں یہ تحریک جسے تحریک عزا کہتے ہیں یہ تہذیب جسے تہذیب عزا کہتے ہیں یہ غیر معمولی تہذیب غیر معمولی تحریک اور غیر معمولی ادارہ ہے یہ ادارہ بھی ہے تحریک بھی ہے تہذیب بھی ہے دنیا میں ادارے قائم ہوتے ہیں اگر ان اداروں کو کوئی مضبوط تحریک نہیں ملتی تو مٹ جاتے ہیں دنیا میں کچھ تحریکیں ابھرتی ہیں اگر انہیں کوئی ادارہ نہیں ملتا تو تحریکیں موج ہوا کی مانند مٹ جاتی ہیں کہیں تحریکیں بھی وجود میں آتی ہیں اور اداروں کو بھی وجود میں لاتی ہیں یا ادارے وجود میں آتے ہیں وہ تحریکوں کو وجود میں لاتے ہیں لیکن یہ دونوں مل کر اگر کوئی انسانی تہذیب وجود میں نہیں لا پاتے تو ادارے بھی مٹ جاتے ہیں تحریکیں بھی مٹ جاتی ہیں سوشل سائنسز کا یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے جو عرض کر رہا ہوں سماجیات تاریخ ہسٹری تاریخ آدم و عالم کا درس یہ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی سے ایک تحریک بھی ملی ایک ادارہ بھی ملا ایک تہذیب بھی ملی اگر کوئی انسان پچھلے دنیا کی تاریخ کے پچھلے 1500 برس پر غور کرے پچھلے 1500 برسوں میں
दुनिया में बहुत सी तब्दीलियां आई हैं, उनमें एक बड़ी तब्दीली है कि इस 1500 वर्ष में एक नई तहजीब वजूद में आई है, एक नया कल्चर वजूद में आया, एक नई कौम वजूद में आई है, एक नई मिल्लत वजूद में आई है, एक नई उम्मत वजूद में आई है। ये उम्मत, ये मिल्लत, ये कौम, ये तहजीब, ये कल्चर किसी और की देन नहीं है, सिर्फ हुसैन इब्ने अली की देन। इस नुक्ते नजर से भी तहकीक हुई नहीं है, लोगों ने इस उनवान से भी कलम उठाया नहीं है, इस तरह मुफक्किरीन ने सोचना शुरू नहीं किया है। अगर से कहीं कहीं हमारे उदबा खुतबा शुआरा ये बातें कहते रहते हैं, लेकिन उसे सुखन गुस्तराना बात समझकर टाल दिया जाता है। ये सुखन गुस्तराना बात नहीं है, ये कोई खतीबाना जुमला नहीं है, ये कोई शायराना तखय्युल या हुस्न तालील नहीं है, ये हुस्न तालील नहीं है, ये खुश फहमी नहीं है, ये खुश फिक्री नहीं है, ये ठोस हकीकत है कि पिछले 1500 वर्ष में दुनिया में, आलम में, सफ़े हस्ती पर, सफ़े गेती पर एक नई तहजीब वजूद में आई है। अलबत्ता ये तहजीब परवान चढ़ी है खून शुहदा से। इस तहजीब में बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है, इस इदारे में बड़ा इस्तेहकाम है, इस तहरीक में बड़ी शिद्दत है, बड़ा तमव्वुज है, बड़ी कुव्वत है। इस कुव्वत के दुश्मन बहुत पैदा हो गए हैं, हासिदीन पैदा हो गए हैं। और ये एक फलसफा, एक फलसफियाना नुक्ता है, जब भी कोई तहरीक वजूद में आती है, कोई इदारा वजूद में आता है, कोई तहजीब वजूद में आता है, कोई इसे तहरीक और इदारा और तहजीब छोड़ दीजिए, मैं एक मिसाल दूं, जब भी कोई इमारत बनती है, कितनी ही मुस्तहकम इमारत हो, कितनी ही मुस्तहकम इमारत हो, कैसी अच्छी इंजीनियरिंग हो, अच्छा नक्शा हो, अच्छा प्लान हो, अच्छा स्ट्रक्चर हो, अच्छा मटेरियल इस्तेमाल हुआ हो, फाउंडेशन से लेकर और उसके क्लस तक तमाम चीजें बेहतरीन हो, उसके बावजूद ये आलम, ये दुनिया, ये कायनात मादी, इसका एक कानून है, वो कानून ये है कि इधर इमारत बनी उधर उसमें कमजोरी भी पैदा होना शुरू हो जाती है, कुछ दिनों के बाद वो तरमीम चाहती है, कुछ दिनों के बाद वो तजदीद चाहती है, इमारत में नई मरम्मत की जरूरत हो जाती है। अगर उसकी निगहदारी की जाए, अगर उसका ख्याल रखा जाए तो इमारत कायम रहती है, वरना वो जमीन बोस हो जाती है, चाहे 1000 बरस में हो, 2000 बरस में हो, 4000 बरस में हो, 5000, मगर बहरहाल वो जमीन बोस हो जाती है। जिस तरह इमारतें वजूद में आती हैं और उसके बाद वजूद में आते ही उन पर जमाने का असर, मौसम का असर मुरतब होना शुरू हो जाता है, यही सरनविश्त इदारों की होती है, यही सरनविश्त तहरीकों की होती है, यही सरनविश्त तहजीबों की होती है। कितनी मुस्तहकम तहजीबें वजूद में आई थी, फिरौनी तहजीब कम मुस्तहकम थी, फिरौनी तहजीब इस रूए जमीन पर कम मुस्तहकम थी। आज तक अहराम मिस्र मौजूद हैं, किस कदर तरक्की याफ्ता हो गए थे वो अपने जमाने में, किस कदर। आज तक हिस्ट्री के स्टूडेंट जाते हैं, उसे देखते हैं, उसका मुताला करते हैं, उस पर रिसर्च हो रही है, एक्सकेवेशन का सिलसिला जारी है, यानी जमीन में हफारी हो रही है, खुदाई हो रही है, नीचे से बुत निकाले जा रहे हैं, नीचे से ममीज निकाली जा रही है, गोया हमारे आम मुहावरे में गड़े मुर्दे उखेड़े जा रहे हैं, और उनको
ریسرچ اور مطالعے کا موضوع بنایا جا رہا ہے. کتنی رچ تھی وہ سویلائزیشن اور کتنی رچ تھی, کتنا رچ تھا وہ کلچر. دریائے نیل, ساحل نیل, ادھر ساحل نیل پر ایک تہذیب وجود میں آئی, اپنے قلعہ عروج تک پہنچی, اوج کمال تک پہنچی. اس دائرے مکان زمان و مکان میں جتنی ترقی کر سکتی تھی اس نے مادی اعتبار سے وہ ترقی کی. آخری سرنوشت کیا ہوئی؟ وہ تہذیب ختم ہو گئی, زمین بوس ہو گئی, زمین میں دفن ہو گئی. وادی سندھ میں ایک تہذیب وجود میں آئی. ہڑپا موہنجوداڑو آپ لوگ اسکول میں پڑھتے ہوں گے, ہمارے بچے پڑھتے ہیں, نہیں پڑھتے ہیں. پڑھتے ہیں, وجود میں آئی. کیسی رچ تھی وہ تہذیب, کیسی مضبوط تھی, کیسی ڈسپلن تھی, کیسی حکمرانی تھی, کیسا ایڈمنسٹریشن تھا, کیسا کلچر تھا, سب کچھ تھا. آج تک تاریخ میں عبرت کے لیے پڑھا جاتا ہے. مگر یہ وادی سندھ کی تہذیب بھی ختم ہو گئی, وادی نیل کی تہذیب بھی ختم ہو گئی, وادی سندھ کی تہذیب بھی ختم ہو گئی. لیکن خدا کی قسم جو تہذیب وادی فرات میں شروع ہوئی, وادی نیل کی تہذیب وجود میں آئی, درجہ کمال تک پہنچی مادی نقطہ نظر سے, مادی نقطہ نظر سے, مادی نقطہ نظر سے, مگر اس کے بعد وہ وہیں کی وہیں سمٹی رہ گئی اور ختم ہو گئی. وادی سندھ کی, دریائے سندھ کے ساحل پہ جو وجود میں آئی تہذیب, وہ وہیں کی وہیں سمٹی رہی اور ختم ہو گئی. جہاں پیدا ہوئی وہیں دفن ہو گئی. اور یہ ساحل فرات سے اٹھنے والی تہذیب آج نہ صرف یہ کہ اس حد تک محدود نہیں ہے, بلکہ عالمگیر وسعت پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے. ایسی وسعت کہ میں اس سے پہلے جملہ کہہ چکا ہوں کہ آپ کسی ملک کا پرچم لے جا کر کسی دوسرے ملک پر نصب نہیں کر سکتے. آپ پاکستانی ہوتے کی حیثیت سے پاکستان کا پرچم ہندوستان کی کسی بھی عمارت پر نصب نہیں کر سکتے. ایک ہندوستانی ہندوستان کا پرچم پاکستان کی کسی عمارت پر نصب نہیں کر سکتا. ایک پاکستانی امریکہ اور پاکستان کے تعلقات جتنے بھی اچھے کیوں نہ ہوں, مگر ایک پاکستانی اپنے پاکستان کا پرچم لے جا کر امریکہ کی کسی بھی عمارت پہ نصب کر دے, یہ حق اسے حاصل نہیں ہے. امریکی کو آ کر یہاں کسی عمارت پہ پرچم نصب کر دے, اسے یہ حق حاصل نہیں ہے. مگر یہ تہذیب ساحل فرات ہے, پوری دنیا میں جہاں چاہو پرچم نصب کرو. صلوات پڑھ لے محمد و آل محمد. محسوس ہے, مشہود ہے یہ حقیقت. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. یہ حقیقت محسوس ہے, ملموس ہے, مشہود ہے, سامنے کی حقیقت ہے. یہ کوئی خوش فکری نہیں ہے, یہ کوئی خوش خیالی نہیں ہے, ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ ادارہ وہ ہے کہ جو در و دیوار کا محتاج نہیں ہے. یہ تحریک وہ ہے جو افراد عادی کی بھی محتاج نہیں ہے. یہ تہذیب وہ ہے جو زمین و زمان کا احاطہ کیے ہوئے ہے.
زمین و زمان میں اسیر نہیں ہے. یہ تہذیب وہ ہے جو زمین و زمان میں اسیر نہیں ہے. وادی نیل کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی، وادی سندھ کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی، یونان کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی، روم کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی، فارس کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی، عرب جاہلی کی تہذیب زمینی تھی زمانی تھی. یہ وادی فرات کی تہذیب نہ زمینی ہے نہ زمانی ہے، یہ زمین گیر و زمان گیر ہے. ثبوت یہ ہے، ثبوت یہ ہے کہ دیکھیے گا جب حصار زمان ختم ہو جائے گا، جب بساط زمین نہیں رہے گی، جب زمان و مکان تبدیل ہو جائیں گے، عالم محشر میں بھی کوئی پرچم ہوگا تو یہی پرچم ہوگا. حدیث پڑھیں، حدیث قرآن پڑھیں اور قرآن کی تفسیر، عالم محشر میں کچھ نہ ہوگا مگر ممبر ہوگا اور عالم ہوگا. یہ مقام محمود کیا ہے؟ یہ مقام محمود کیا ہے؟ یہ لوائے حمد کیا ہے؟ لوائے حمد کیا ہے؟ عرصہ محشر میں، عالم محشر میں ممبر ہوگا، ممبر پر حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ فرما ہوں گے. اور جس طرح یہ ممبر ہے اور اس کے اوپر آپ نے علم لگایا ہے، اسی طرح برابر میں علم لگایا نہیں جائے گا. ممبر پہ رسول ہوں گے اور برابر میں کوئی کھڑا ہوگا اور اس کے ہاتھ میں علم ہوگا. اس علم کا نام ہے لباء الحمد. اس علم کا پھریرہ سر مبارک پیغمبر پر ہوگا، یعنی منظر یہی عزا خانے کا ہوگا. اب بتائیے جس تہذیب کی یہاں سے وہاں تک رسائی ہو وہ زمینی نہیں کہلا جا سکتی، وہ زمانی نہیں کہلا سکتی. وہ زمین سے وہ زمان سے لا زمان تک، مکان سے لا مکان تک، اس تہذیب کی وسعت ہے، گیرائی ہے، ہمگیری ہے. ممبر ہوگا، حضور ہوں گے، علی ہوں گے، ان کے ہاتھ میں علم ہوگا. ہمارے آپ کے اس ملک کے ایک بہت مشہور شاعر ہیں جناب افتخار عارف صاحب، انہوں نے اپنے سلام میں ایک شعر کہا ہے. وہ شعر یہ ہے کہ علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، وہ دن اور آج کا دن اب علم ہمارا ہے. یہ شعر ان کا ہے اور شعر ہے. شعر کے تقاضے کچھ یہ ہوتے ہیں کہ شعر میں کچھ رمزیت رہے، کچھ اشاریت رہے، کچھ سریت رہے، کچھ باطنیت رہے، کچھ تہداری رہے، کچھ ابہام رہے، کچھ بات گنجلک سی رہے تاکہ ذہن کو تشویش رہے، ذرا سا سسپنس رہے. یہ شعر کی حکمت ہوتی ہے. اس لیے ان کی مجبوری یہ تھی کہ انہوں نے صاف صاف نہیں کہا، ان کا علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، تاکہ ان کا قاری اور سامع یہ کسی کو تلاش کرتا رہے. یہ ہنر ہے، یہ ہنر ہے کہ قاری اور سامع تلاش کرے یہ کسی نے کسی کو دیا تھا. حل کلید کہاں ہے؟ خیبر. خیبر کلید ہے، جسے نہ معلوم ہے کسی پہلا کسی کون ہے، دوسرا کسی کون ہے، وہ خیبر کی تاریخ پڑھے. جنہوں نے نہیں پڑھی ہے وہ تاریخ خیبر کی پڑھیں. ہمیں تو ازبر ہے تاریخ خیبر کی.
इसलिए हम इस शेर को ऐसे नहीं पढ़ते, हमने उनसे भी कहा कि यूं मत पढ़ा कीजिए, कम से कम हमारे मजमे में इस तरह ना पढ़ा कीजिए। आप साफ साफ कहिए अलम नबी ने अली को दिया था खैबर में, मिसरे पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वजन पे इतनी शायरी मुझे भी आती है, इतनी बहर इतना काफिये का इल्म मुझे भी है, बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा, कोई झोल मिसरे में नहीं आएगा। फर्क ये होगा कि मिसरा जमीन से अर्श पर पहुंच जाए और फिर आपका दूसरा मिसरा बेकार हो जाएगा। आलम नबी ने अली को दिया था खैबर में, ये तो एक तारीख का बयान है। उसके बाद वो दिन और आज का दिन सिर्फ न कहिए, खैबर में नबी ने क्या दिया अली को, आलम के महशर में भी तारीख में यही मिले, कुरान और हदीस में यही है कि महशर में भी आलम परवरदिगार की जानिब से लिवाउल हम्द अली के हाथ में होगा, उसके साए में मुस्तफा बैठे हुए होंगे। यह हदीस सिर्फ ऐसा नहीं कि शिया मुसन्निफीन की किताबों में हो, यह हदीस सुन्नी मुसन्निफीन की किताबों में भी है। अहले सुन्नत मुहद्दिसीन ने भी यह हदीस लिखी है कि मिंबर होगा, नूर का मिंबर होगा, हैं? नूर का मिंबर होगा, तवज्जो रहे, नूर का मिंबर होगा, तवज्जो रहे, हदीस में नूर का मिंबर होगा, उस पर पैगंबर होंगे। लेकिन बात से बात निकल आती है, मुझे मैंने जो आयत पढ़ी है वो भूला नहीं, मुझे मालूम है आपसे क्या कहना है। हदीस में है मिंबर नूर का होगा, मिंबर के बराबर में अली खड़े होंगे, अली के हाथ में लिबाउल हम्द होगा, मिंबर पर पैगंबर तशरीफ फरमा होंगे। अगर पैगंबर नूरी नहीं है तो मिंबर नूर पर बैठेंगे कैसे? भी हर चीज मुनासिबत से होती है, पत्थर का मेंबर अलग होता है, लकड़ियों का मेंबर अलग होता है, नूर का मेंबर होगा, नूर का मेंबर, उस नूर के मेंबर पे जो जलवा फरमा होगा वो नूरी होगा या खाकी, वो भी नूरी होगा। हुजूर के वजूद मुबारक व मुकद्दस के नूरी होने में कोई शक नहीं है, कोई शुभा नहीं है, सिर्फ समझने के लिए ज़हन व ज़र्फ़ दरकार है, समझने के लिए इसको हकीमाना इस्तिदलाल के एतबार से, फलसफियाना इस्तिदलाल के एतबार से, इरफानी इस्तिदलाल व कशफ व शुहूद व बुरहान के एतबार से, इरफानी बुरहान के एतबार से सिर्फ समझने से ताल्लुक रखती है बात कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजूद मुबारक व मुकद्दस नूरी वजूद है और आपके अहले बैत अतहार नूरी वजूदात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने कल एक मेंबर से अर्ज किया था कि चूंकि हमारा ज़र्फ ऐसा है, हमारा ज़हन ऐसा है कि हम इनके मरातिब को समझ नहीं सकते, गुमराह हो सकते हैं अगर इनके फजाइल पूरे के पूरे सामने आ जाएं, अगर इनके मनाकिब इनके दरजात पूरे के पूरे बयान कर दिए जाएं, पूरे के पूरे नहीं थोड़े से भी बयान कर दिए जाएं तो इंसान गुमराह हो सकता है, इसलिए बशर कहकर इनके वजूद पे पर्दा डाल दिया गया। ये बात मैं कल अर्ज कर चुका हूं, कल गुजारिश कर चुका हूं, आज यहां तक बात आ गई तो एक और जहन में बात आ रही। ये तो आप अच्छी तरह समझ गए कि आलम महशर में जो मेंबर होगा आलम होगा, ये कितना मुशाबे होगा माहौल आजा से, ये तो बात समझ में आ गई। लेकिन बात यही नहीं है, मेंबर होगा, मेंबर में पैगंबर होंगे और बराबर में एक वजूद और होगा,
یہ ایک ممبر پہ دو وجود یا ایک ممبر کے قریب دو وجود ایک اور منظر کو یاد دلائے گا. ہے نا؟ آپ کے ذہن میں بات نہ آئے یہ ممکن نہیں ہے. ہم نے دیکھا ایک ممبر پہ دو نور اور وہ ممبر غدیر ہے. وہ ممبر غدیر ہے کہ جہاں ایک ممبر پہ دو نور یکجا ہوئے ہیں. تو گویا ہمیں وہاں غدیر بھی یاد آئے گی, وہاں اعضاء خانے بھی یاد آئیں گے, یعنی فضائل بھی سامنے ہوں گے, مصائب بھی سامنے ہوں گے, مکمل عرصہ محشر فضائے مجلس میں تبدیل ہو جائے گا. یہاں تک آپ پہنچ گئے, خوش ہو گئے, یقین میں کچھ استحکام پیدا ہوا, اعتقاد بالیدہ ہوا, جو آپ کو ایمان ورثے میں ملا ہے اس پہ کچھ ناز ہوا, فخر ہوا, کچھ ناز و فخر کا احساس ہوا کہ کیسی تہذیب ملی ہے. خدا کا شکر ہے کہ ہم اس تہذیب میں پیدا ہوئے, خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ماں باپ ایسے عطا کیے کہ جو اہل ولا تھے, جنہوں نے ہمیں لوریاں بھی دی تو نام حسین کی لوریاں. ہے نا؟ مقام شکر ہے, مقام فخر ہے, ناز کے قابل ہیں آپ. لیکن اب جہاں فخر کا مقام ہو, جہاں شکر کا مقام ہو, جہاں ناز کا مقام ہو, جہاں نعمت خدا عطا کرتا ہے وہاں ذمہ داریاں بھی عائد کرتا ہے. نعمتیں جب ملتی ہیں تو ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں, اس نعمت کی حفاظت سب سے بڑی ذمہ داری ہے, اس نعمت کی قدر دانی سب سے بڑی ذمہ داری ہے. سب سے بڑا شکر, شکر واقعی اور شکر حقیقی یہ ہے کہ انسان نعمت کی قدر دانی کرے. ذکر محمد و آل محمد ہمیں عطا ہوا ہے, اس ذکر کی قدردانی فرض ہے. قدردانی کیا ہے؟ کتنا قوی ادارہ ہے, کتنی قوی تحریک ہے, کتنی قوی تہذیب ہے. یہ ادارہ کمزور ہونے والا نہیں ہے, یہ تحریک کمزور ہونے والی نہیں ہے, یہ تہذیب مٹنے والی تہذیب نہیں ہے. کبھی کوئی غبار زمین و زمان و مکان اسے دفن نہیں کر سکتا, مگر اگر ہماری وابستگی اس سے کمزور ہو گئی تو ہم دفن ہو جائیں گے. یہ تہذیب نہیں مٹے گی, ذکر محمد نہیں مٹے گا, ذکر آل محمد نہیں مٹے گا. اس لیے کہ اس ذکر کو بلند کرنے کا اعلان تو خدا نے قرآن مجید میں کیا ہے. آپ شعراء, ادبا, ہم خطبا, ہم سمجھتے ہیں ہمارے سبب سے ذکر باقی ہے. ارے ہم اس ذکر کے سبب سے باقی ہیں, آپ اس ذکر کے تو فعل میں باقی ہیں. یہ ذکر ہمارا آپ کا محتاج نہیں, ہرگز نہیں. انسان ذکر کرنا چھوڑ دیں گے؟ کیا چھوڑ دیں؟ انسانوں کی حیثیت کیا ہے, حقیقت کیا ہے؟ اس پوری کائنات میں, کاسمولوجی میں انسان ہے ہی ہے کتنا؟ چاند پر انسان ہے, مشتری پر ہے, زہرہ پر ہے, کہیں اور کسی ستارے پر ہے, جتنے ستارے سیارے ہیں کہیں انسان ہے؟ کہیں نہیں ہے. یہ پوری جو سولر سسٹم ہے اس میں کہیں اور انسان ہے؟ یہ جو گیلیکسی ہے ہماری اس میں کہیں انسان ہے؟ کاسمولوجی کی اسٹڈی بہت آگے بڑھ چکی ہے, جہاں سے جہاں تک بھی نگاہ جا سکے انسان کی کہیں انسان ہے؟ سمٹا ہوا انسان اس کو رہے خاکی پر ہے. یہ انسان اگر ذکر محمد و آل محمد چھوڑ بھی دے تو اللہ قرآن میں کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ خود ان کا ذکر کر رہا ہے, اس کے ملائکہ اس کا ذکر کر رہے ہیں. آپ کی کیا حیثیت و حقیقت ہے؟ مقام عمل یہ ہے کہ اس ذکر سے وابستہ ہو جائیں.
جو بات کہنا چاہتا ہوں اسے کہنے کے لیے اتنی تمہید اگرچہ کافی ہے لیکن دو ایک جملے اور عرض کر دوں. ایک صلوات پڑھ لیجیے. یہ آیت جو میں نے پڑھی ہر مسلمان کو یاد ہے, گزشتہ شب اس پہ تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی جز رہ جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اعلان فرمایا ہے, یہ اس تہذیب سے جڑی ہوئی بات ہے, یہ اس تہذیب کی اساس ہے. یہ تہذیب لازوال کیوں ہے؟ یہ تہذیب زمان سے لے کے لازمان تک, مکان سے لے کے نامکان تک کیوں عام ہے, کیوں ہمگیر ہے, کیوں لازوال ہے؟ اس لیے کہ اس کی اساس زمینی نہیں, زمانی نہیں, انسانی نہیں, مادی نہیں ہے. اس کی اساس الہی ہے, اس کی اساس ملکوتی ہے, اس کی اساس قرآنی ہے, اس کی اساس یہ ہے, اس کی اساس لامکانی ہے. اور اس کا ثبوت یہ تنہا آیت ہے, ان اللہ و ملائکتہ, بے شک اللہ اور اس کے ملائکہ کیا کرتے ہیں. شاید یہ مجمع کل نہیں رہا ہوگا اس لیے اجازت دیجیے جو ایک جملے میں دہرا دوں اپنی ہی تقریر کی, اپنی ہی تقریر. یہ شاعر بیٹھے ہوئے میں مایوس ناطقی صاحب ہیں غالباً, ہاں مایوس ناطقی بنارسی. یہ ایک بار سلام کہہ لیتے ہیں اس وقت کئی بار سناتے ہیں آپ لوگوں کو, سناتے ہیں نہیں؟ کبھی آپ فرمائش کرتے ہیں اور کبھی انہیں ضرورت شعری کے تحت خود کہنا پڑتا ہے کہ بھائی فرمائش کی گئی ہے اس لیے سلام پیش کر رہا ہوں. یہ ضرورت شعری ہوتی ہے, میں ضرورت مجلس کے تحت چند جملے اپنی گزشتہ شب کی تقریر سے دہرا رہا ہوں. سنیے سنیے, قرآن مجید میں کتنے حکم دیے ہیں اللہ نے؟ بہت بے شمار حکم. نماز پڑھو, اقیم الصلاۃ, روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, حج کرو, طہارت کرو, اللہ کی بڑائی بیان کرو, لباس پاک کرو, جسم پاک رکھو, حلال غذا کھاؤ, حرام سے بچو, گناہ سے, کتنے حکم ہیں, ہزاروں حکم ہیں. کہیں اللہ نے کسی بھی عبادت کے لیے یا عمل کے لیے کہا ہے کہ میں یہ کرتا ہوں تم بھی کرو؟ کہیں کوئی ایک چیلنج ہے پورے قرآن میں؟ وہ رب العالمین ہے, وہ معبود ہے, وہ خالق ہے, وہ رازق ہے, وہ رب ہے, وہ سبحانہ و تعالی بلند ہے اس کا مرتبہ. وہ حکم دیتا ہے نماز پڑھو, اقیم الصلاۃ, آتو الزکات, حکم دیتا ہے. لیکن صرف اور صرف یہ ایک مقام ہے جہاں اس نے حکم دینے سے پہلے کہا میں یہ کام کرتا ہوں, میں تمہارا معبود, میں تمہارا مالک, میں رب العالمین, میں یہ کام کرتا ہوں اور میرے سارے ملائکہ یہ کام کرتے ہیں. ایمان لانے والوں تم بھی یہ کام کرو. وہ کام کیا ہے؟ وہ کام کیا ہے؟ مجھے یقین ہے کہ میرے بعد اس آیت کا ترجمہ ہمیشہ کے لیے بدل جائے گا. آج تک اس کا درست ترجمہ نہیں ہو سکا, آج تک اس کا درست ترجمہ نہیں کیا گیا.
ترجمہ کرنے والے ترجمہ کرتے ہیں کہ اس میں کہا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے اس رسول پر اس نبی پر رحمت نازل کرتے ہیں, رحمت نازل کرتے ہیں. ایماندارو تم بھی نزول رحمت کی دعا کرو کہ اللہ ان پر رحمت نازل کرے, اور اس کے آگے آیت ہے جو ٹکڑا ہے جو فقرہ ہے وہی بیان کروں گا, لیکن پہلے یہ واضح کروں. کائنات رحمت باری تعالی خود ذات مصطفیٰ ہے. اسی قرآن مجید میں آیت ہے, اللہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر, ایک عالم کے لیے نہیں عالمین کے لیے رحمت بنا کر. عالمین کی وسعت عالمین تک ہے, عالمین کی وسعت عالمین تک ہے, اس میں کسی تاویل کی گنجائش نہیں ہے. اس نے اپنے لیے رب العالمین کہا, ان کے لیے رحمت للعالمین کہا, گویا جہاں تک اس کی ربوبیت کی وسعت ہے وہاں تک اس نبی کی رحمت کی وسعت ہے. بنفس قرآن, بنفس قرآن وہ رب العالمین, یہ رحمت للعالمین. تو کائنات رحمت رب تو خود ان کی ذات ہے, اور ہم محتاج ہیں ان کی چشم کرم کے. ہماری مغفرت, ہماری دعا کی قبولیت, جو لوگ وسیلے کے قائل نہ ہوں ان سے اس وقت گفتگو نہیں کروں گا, ورنہ گفتگو شاخ در شاخ بڑھتی چلی جائے گی. یوں بھی عربی کا مشہور, عربی کی ضرب المثل الحدیث ہو ذو شجون, جب بات چھڑتی ہے تو شاخ در شاخ بڑھتی چلی جاتی ہے. تو یہ گفتگو کی ماہیت میں داخل ہے, میں یہ بحث نہیں چھیڑوں گا, صرف اتنا کہوں گا کہ جو لوگ وسیلے کے منکر ہوں اور بطور خاص محمد عربی کو بطور وسیلہ قبول کرنے کے منکر ہوں, پہلے وہ قرآن کو چھوڑ دیں پھر گفتگو کریں. یعنی جن لوگوں نے کہا کہ قرآن کافی ہے انہیں قرآن چھوڑنا پڑے گا. اس لیے کہ خود قرآن بغیر محمد آگے نہیں بڑھ سکتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو یہ ترجمہ کرنا جو ہم درود پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وآلہ وسلم, پروردگار محمد پر اور ان کے اہل بیت پر رحمت نازل فرما, یہ ترجمہ کچھ درست نہیں. ہم کیا, ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد, جسے کہتے ہیں چھوٹا منہ بڑی بات. یہ ضرب المثل بھی یہاں بےمانی ہو جاتی ہے, چھوٹا اور کتنا چھوٹا, اور بڑی بات اور کتنی بڑی بات. ہم کہہ رہے ہیں پروردگار ان پہ رحمت نازل فرما, یہ تو اس کی رحمت کا ایک کرشمہ ہے کہ ہماری زبان پر ان کا کلمہ ہے, یہ بھی اس کی رحمت کا ایک کرشمہ ہے کہ ہماری زبان پر ان کا کلمہ ہے, ان کا نام ہے. مقصد یہ ہے, یہاں پر سیدھا ترجمہ بغیر کسی تاویل کے, بغیر کسی تحریف کے, بغیر کسی تفسیر رائے کے, سیدھا سادہ ترجمہ, حقیقی اور واقعی ترجمہ یہ ہے کہ پروردگار فرماتا ہے کہ بے شک میں اور میرے ملائکہ اس نبی کی مداحی کرتے ہیں, اس نبی کی ثنا کرتے ہیں, اس نبی کے اوصاف بیان کرتے ہیں, اس نبی کی سیرت بیان کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ اس نبی کی مداحی کرتے ہیں, صفت بیان کرتے ہیں, توصیف کرتے ہیں, نعت بیان کرتے ہیں, سیرت بیان کرتے ہیں. ثبوت, پورا قرآن اس کا ثبوت ہے, پورا قرآن اس کا ثبوت ہے, آپ پڑھ لیجئے گا, میں وہ آیتیں نہیں دہراؤں گا آپ کے سامنے. پروردگار فرماتا ہے کہ میں اس رسول کی صفتیں اور سیرت بیان کرتا ہوں,
میرے ملائکہ اس رسول کی اس نبی کی صفت اور اس کی سیرت بیان کرتے ہیں. اے ایمان لانے والو تم بھی اس نبی کی صفت اور سیرت بیان کرو. بیان کرنے کی حد تک جو کہ دونوں مشترک ہو سکتے ہیں. اس لیے یہ حکم تو یہاں تک دیا گیا. اس کے بعد ایک حکم اور اضافہ کیا گیا. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ. صلوا علیہ میں تم اور پروردگار اور ملائکہ کا عمل اشتراک ہو جائے گا, مشترک ہو جائے گا عمل. خدا اور اس کے ملائکہ کیا کہتے ہیں؟ یصلونا. تم کیا کرو؟ صلوا. روٹ ورڈ ایک ہے, واضح ہے. اتنی گرامر اس طرح تو سمجھ میں آ جائے گی. یصلونا مضارے کا صیغہ ہے, صلوا صیغہ امر ہے. اللہ اور اس کے ملائکہ اس نبی پر درود بھیجتے ہیں, یعنی اس نبی کی ثنا و صفت بیان کرتے ہیں, سیرت بیان کرتے ہیں. اے ایمان لانے والو تم بھی اس نبی کی ثنا و صفت بیان کرو, اس کی سیرت بیان کرو. بیان کرنے میں خدا بھی شریک ہے, ملائکہ بھی شریک ہیں, اہل ایمان بھی شریک ہیں. لیکن اس کے بعد جس میں خدا شریک نہیں ہو سکتا وہ ہے اس سیرت کی پیروی. صرف سیرت بیان نہ کرو, مداحی نہ کرو, نعت خوانی نہ کرو, شعر نہ سناؤ, خطابت نہ کرو, صرف سلام نہ سناؤ, بلکہ وسلم تسلیما, جو ان کی سیرت ہو اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دو. اطاعت ایسی کرو کہ حق اطاعت ادا ہو جائے. اطاعت اطاعت. یہ تہذیب باقی رہے گی, یہ تحریک باقی رہے گی, یہ ادارہ باقی رہے گا, خدا باقی رکھے گا, ملائکہ باقی رکھیں گے, جن باقی رکھیں گے, اشجار باقی رکھیں گے, ہوائیں باقی رکھیں گی, پوری کائنات باقی رکھے گی. ارے اگر انسان چپ ہو جائے, ذکر محمد و آل محمد نہ کرے, تو کیا ریت کے ذرے بھی چپ رہیں گے؟ جب دست مبارک محمد مصطفیٰ پر آ کر ذرے کلمہ پڑھا کرتے تھے, کب پڑھتے تھے کلمہ؟ کب پڑھتے تھے کلمہ؟ جب مکے میں کافر زیادہ تھے, مشرک زیادہ تھے, کوئی پیغمبر پہ ایمان نہیں لاتا تھا, کوئی نہیں کہتا تھا محمد رسول اللہ, کوئی نہیں کہتا تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. اس وقت کلمے دست پیغمبر پہ, ذرے دست پیغمبر پہ کلمہ پڑھا کرتے تھے. اگر آج بھی سارے مسلمان, سارے دنیا کے انسان خاموش ہو جائیں, کوئی انسان نہ کہے اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, خدا کی قسم تمام صحراؤں کے ذروں سے آواز آئے گی اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. فضاؤں میں آواز گونجے گی اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. چاند سے کرنے نہیں آواز آئے گی اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. وہ سورج جو دعائے مصطفیٰ سے پلٹا تھا وہ اپنی کرنیں سمیٹ لے گا اور صرف ایک آواز آئے گی اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ تہذیب مٹ نہیں سکتی, مٹ نہیں سکتی یہ تہذیب. ہم اگر اس تہذیب سے پوری وفاداری کے ساتھ وابستہ نہ رہے تو مٹ جائیں گے. توجہ ہے؟ آج کی مجلس کا پیغام صرف یہ ہے کہ رسمن وابستہ نہ رہے. رسمن وابستہ نہ رہے, مجلسیں رسمن نہ ہوں, جلوس ہزار رسمن عادتن نہ اٹھائے جائیں, علم رسمن عادتن نصب نہ کیے جائیں, سو سلام نوحہ مرثیہ ماتم ذاکری رسمن نہ ہو. پوری قوت کے ساتھ, پورے ارادے کے ساتھ, پورے شعور کے ساتھ,
पूरी वफादारी के साथ, और उसकी शर्तें और भी हैं, अभी अर्ज करता हूं। यहां से गुफ्तगू संगीन हो जाएगी, संगीन से संगीन तर। वो संगीन से संगीन तर क्या हो जाएगी? एक तो देर में मजलिस शुरू हुई है, फिर अच्छी खासी मजलिस हो चुकी, अब लोग मुंतजर होंगे कि मैं रबते मसाइब दूंगा, और मैं कह रहा हूं संगीन से संगीन तर गुफ्तगू। इसके मानी है कि आप जाग रहे हैं, बेदार हैं और संगीनी कबूल करने के लिए तैयार हैं, यही आपकी शजाअत है। देखिए वो जो उसूल मैंने पहले जो तमहीद कायम की थी, किस लिए? जब कोई इमारत बनती है तो वो फिर उसमें जवाल शुरू हो जाता है, वही दूसरे लोग जाकर तारीखी जदलियत का फलसफा पढ़ लें, थीसिस एंटीथीसिस सिंथेसिस, तारीख के कदम आगे कैसे बढ़ते हैं। एक तहरीक वजूद में आती है, फिर उस तहरीक में खुद उसकी नफी जन्म लेती है, फिर वो नफी और वो तहरीक मिलकर एक तीसरी चीज वजूद में ले आती है ना। ये एक हद तक दुरुस्त है, तारीखी जदलियत यही है, मेटेरियल डायलेक्टिसिज्म यही है, इसका इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन इसका इतलाक सिर्फ मादियात पर होगा। इसका इतलाक ये मादी फलसफा है जदलियत का, मादियात पर इतलाक होगा, रूहानियात पर इतलाक नहीं हो सकता। इसीलिए जो तहजीबें मादी थी वो मिट गई, जो रूहानी तहजीब है वो बाकी है और बाकी रहेगी। पहला पैगाम यह है कि इस रूहानी तहजीब को मादी न बनने देना। तवज्जो रहे मैं क्या अर्ज कर रहा हूं। मादी उसूल का इतलाक मादे पर होगा, रूहानी तहजीब पर नहीं हो सकता। तहजीब आजाद तहजीब इस्लाम है, तहजीब तौहीद है, तहजीब खत्म नबूवत है, यही तहजीब इंसानी है। हकीकतन इंसान खुद एक रूहानी मखलूक है, इसलिए ये तहजीब रूहानी तहजीब है, ये तहजीब नहीं मिटेगी। ये तहजीब दस्त खुदा और मलाइका में है, दस्त खुदा और एहतमाम मलाइका में है। मगर हम और आप इस तहजीब से अगर जुड़े रहें तो पहली शर्त यह है कि इसकी रूहानियत महफूज रहे, इसे मादी तहजीब न बनने दें। अगर मादी तहजीब बना दिया इसे तो आप मिट जाएंगे। वाज़े है, पैगाम गया। कभी कभी बंद बंद लफ्जों में पैगाम दिया जाता है, बहुत तशरीह कर दूं तो नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगा फौरन। जब मरज संगीन हो तो कभी कभी दवा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता दी जाती है ना। ये जुमला सोचते रहिएगा मैंने क्या कहा, ये तहजीब रूहानी है, इस तहजीब को मादी ना बना दें। खूब गौर करें, शायर सोज खान नौहा खान मातमी अंजुमने इमाम बारगाहें खोताबा जितने भी वाबस्ता हैं इस तहजीब से, इस तहजीब की रूहानियत को बरकरार रखें। अगर इस तहजीब की रूहानियत को नजरअंदाज कर दिया और सिर्फ इसके मादी पहलू से वाबस्ता रहे, तहजीब तो लाजवाल है, हम फानी होकर रह जाएंगे। ये पहली शर्त। दूसरी शर्त, इसके आगे एक मसला और, जहां तक इस तहजीब के या किसी भी तहजीब के मादी पैकर का ताल्लुक है, देखिए आपके फलसफियाना इंटेलेक्ट को भी चैलेंज करता चल रहा हूं, एड्रेस करता चल रहा हूं।
آپ کا وجود روحانی ہے, انسان روحانی وجود ہے, انسان خود روحانی وجود ہے, لیکن اس روحانی وجود کو ایک جسم بھی ملا ہوا ہے, ہے نا؟ یہ جسم موسم سے متاثر ہو جاتا ہے, سردی لگ جاتی ہے, کھانسی آنے لگتی ہے, بخار ہو جاتا ہے, مختلف بیماریاں ہوتی ہیں, جسم کو بیماریاں ہوتی ہیں, روح کی بیماریاں الگ ہیں, جسم کی بیماریاں الگ ہیں. جسم کو بیماری ہوتی ہے کس سے؟ موسم کی تبدیلی, دنیا کے تغیر سے. کس چیز سے؟ تغیر, چینج, تغیر, چینج. ہوا میں تبدیلی ہو گئی, موسم میں تبدیلی ہو گئی, ایٹماسفیئر میں تبدیلی ہو گئی, ٹیمپریچر میں تبدیلی ہو گئی, ادھر تبدیلی ہوئی, ادھر جسم متاثر ہوا, اس میں زوال اور ڈکے کا عمل شروع ہو گیا, ٹوٹ پھوٹ شروع ہو گئی. اتنی بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کے بعد کرتے کیا ہیں آپ؟ زمانے کے اثر سے جسم میں ٹوٹ پھوٹ شروع ہوئی, آپ کیا کرتے ہیں؟ علاج, معالجہ, تاکہ اس زمانے کے منفی اثر کا مقابلہ کریں. توجہ ہے؟ زمانے کے منفی اثر کا مقابلہ کریں, توجہ رہے, یہ نقطہ, یہ مثال ذہن میں رہے. زمانے کے منفی اثر کا مقابلہ کریں. جسم میں قوت کم ہو گئی تو قوت بڑھائیں, بیماری پیدا ہو گئی تو علاج کریں, دوا کریں, بیماری کو دور اور دفع کرنے کی کوشش کریں. یہی معنی ہے زمانے کے تغیر کا ساتھ دینا. زمانے کے تغیر کے ساتھ دینے کے معنی یہ نہیں ہے کہ اگر زمانے نے بیمار ڈال دیا تو بیمار ہی بنتے چلے جائیں, علاج نہ کریں, دوا نہ کریں, قوت پیدا نہ کریں. کیا کریں؟ زمانے کا تقاضا ہے کہ کھانسیں, اس لیے کھانسیں. زمانے کا تقاضا ہے, ایک وبا آئی ہوئی ہے, وائرل پھیلا ہوا ہے تو بس ٹھیک ہے, تعاون پھیل گیا تو پھیل گیا, علاج کی ضرورت نہیں. زمانے کا ساتھ دے رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ زمانے کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ پورا معاشرہ بیمار کیوں ہے؟ کہ زمانے کا ساتھ دے رہا ہے. یہ سب میتیں کیوں نکل رہی ہیں گھروں سے؟ کہ زمانے کا ساتھ دے رہے ہیں. واضح ہے؟ تعاون آیا ہوا ہے اس علاقے میں, ہم تعاون کا ساتھ دے رہے ہیں. توجہ ہے؟ زمانہ بات و نسازت تو باز تو باز زمانہ بساز کے یہ معنی نہیں ہے. زمانے کا ساتھ دینا اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ زمانہ جو ضرر پہنچائے, نقصان پہنچائے, ضیاء پہنچائے, اسے قبول کر لیا جائے. زمانے کا ساتھ دینے کے معنی یہ ہے کہ زمانے کا مقابلہ کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کی جائے, اپنی قوت میں اضافہ کیا جائے, اپنی صحت کو برقرار رکھا جائے, زمانے کے زہر کو کاٹا جائے, اپنی صحت کو برقرار رکھا جائے. یہ ہے معنی زمانے کے ساتھ دینے کے. اس کے برعکس تو نہیں ہے. جس طرح جسم کی حفاظت ممکن نہیں ہے جب تک کہ زمانے کا ساتھ اس اصول کے تحت نہ دیں, یعنی زمانے کو پیچھے ڈالتے جائیں, خود آگے بڑھتے چلے جائیں. زمانے کے گزند کو سمجھیں اور اس کے بعد خود آگے بڑھتے چلے جائیں, زمانے کے ضرر کو پامال کرتے چلے جائیں اور خود آگے بڑھتے چلے جائیں. یہی مسئلہ تہذیبی ہے, یہی مسئلہ تعلیمی ہے, یہی مسئلہ اقتصادی ہے, یہی مسئلہ سیاسی ہے. یہ کہہ کر خاموش نہ ہو جائیں. آج دنیا یہ کر رہی ہے تو ہم کیا کریں؟ آج کی تعلیم یہ ہے تو ہم کیا کریں؟ آج کی سیاست یہ ہے تو ہم کیا کریں؟ آج کا اقتصاد یہ ہے تو کیا کریں؟ آج کا اقتصاد زہریلا ہے, آج کی سیاست زہریلی ہے, آج کی تہذیب زہریلی ہے, آج کی مغربی تہذیب اچھی تہذیب نہیں ہے. اس کا ساتھ دیں گے, گھروں سے تہذیب کے جنازے نکل جائیں گے. یہ مغربی تہذیب وبا ہے, طاعون ہے. گھروں سے تہذیب کا جنازہ نکل جائے گا. ضروری ہے مقابلہ کرو. مقابلہ کرو گے کس بنیاد پر؟ اس روحانی تہذیب سے وابستہ رہ کر. یہ ممبر, یہ فرش ادا, یہ عالم, اس کے سائے میں رہو. اس کے سائے سے نکلنے کی کوشش نہ کرنا. اگر اس کے سائے سے نکل گئے تو وبا کی زد میں آ جاؤ گے.
इसके साए से निकल गए ना तो वबा की जद में आ जाओगे। तुम्हारे तालीमी इदारे तुम्हारे होने चाहिए, तुम्हारे इक्तसादी इदारे तुम्हारे होने चाहिए, तुम्हारे सियासी इदारे तुम्हारे होने चाहिए, तुम्हारे तहजीबी इदारे तुम्हारे होने चाहिए, और हर जगह वाबस्तगी होनी चाहिए, जज्बाती एहसासाती वजूदी कल्बी फिक्री जहनी और रूहानी। किससे? उस तहजीब से जिस तहजीब का बानी परवरदिगार है, जिसके मुहाफिज मलाइका हैं, जो तहजीब जमीनी और जमानी नहीं जमींगीर और जमागीर है, और जो तहजीब यहां से लेकर अर्श तक वसअत रखती है। पैगाम पहुंच गया, बात समझ में आई। स्कूलों में अपने बच्चों को भेजें तो देख के भेजें, कहां भेज रहे हैं कैसे भेज रहे हैं। इतनी बड़ी कौम अपने अच्छे स्कूल नहीं बना सकती? गैरत से मर मिटने की जा है। इतनी बड़ी कौम पूरी दुनिया में फैली हुई जो इस्लाम हकीकी की आलम बरदार है। हाँ हाँ, इस्लाम हकीकी आपके साथ है, आपके पास है। सुने सुने, इस्लाम हकीकी के आप वारिस हैं। एक पैगाम अर्ज कर रहा हूं, सुन के जाएं। चूंकि ये बातें आम है, अलम नशरा है, इसलिए इसका जवाब भी अलम नशरा देना चाहिए। बाबुल इल्म की मजलिस में एक जुमला कहा था, वो यहां दोहराना चाहता हूं। इसी सफर में कहा है, मदरसों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, आम सिलेबस में एक जुमला लिखा जाता है, बड़े बड़े सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स और स्कॉलर्स और ऑथर्स ने, हिस्टोरियंस ने ये जुमला लिखा है, गलत गलत होता है चाहे कोई भी लिखे। इतनी बात तो समझ में आती है ना, गलत गलत होता है चाहे कोई भी लिखे। अगर आइंस्टाइन के कलम का लिखा हुआ कोई पुर्जा मिल जाए, उसमें लिखा हो 3+1=2, कोई सही तस्लीम करेगा कि साहब आइंस्टाइन ने लिखा है? किसने? आइंस्टाइन ने। या न्यूटन का लिखा हुआ मिल जाए, स्टीफन हॉकिंग का लिखा हुआ मिल जाए, आप कहेंगे यकीनन उस वक्त वो होश और हवास में नहीं रहा होगा। इसलिए कि 3+1=2 नहीं होता। एक छोटा सा बच्चा भी कहेगा, एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी कहेगा, कोई भी शख्स चैलेंज कर सकता है कि ये तहरीर दो ही सूरतें, या आइंस्टाइन की है नहीं, और अगर है तो गलत है। आइंस्टाइन का हवास उस वक्त दुरुस्त न रहा होगा। तवज्जो है, ये मेयार भूलिएगा नहीं। जो बात गलत है वो गलत है चाहे कोई कहे। जो बात सच है वो सच है चाहे कमजोर आदमी कहे। जो बात हक है वो हक है चाहे कमजोर आदमी कहे। जो बात झूठ है वो झूठ है चाहे हुक्मरान कहे। यानी इसलिए मान ले कि हुक्मरान ने कही ये बात, जो तख्त पे फायज है उसने ये बात कही, इसलिए सही कही होगी। ये मुमकिन नहीं। तो एक बात कही जाती है कि शिया मजहब दरअसल कोई मजहब नहीं है, ये तो एक सियासी तहरीक थी आले रसूल की हिमायत में, हजरत अली की खिलाफत की हिमायत में, इमाम हुसैन की हिमायत में एक तहरीक थी सियासी। बाद में इसने मजहबी रुख और मजहबी ढांचा और मजहबी सर सूरत और मजहबी शक्ल अख्तियार कर लिया। ये बात लिखी जाती है, कही जाती है, छोटे बड़े सभी कहते हैं। मैं कहते कौन है, कौन कहते हैं? इत्तेफाक से ये खुद वो कहते हैं जिनका इस्लाम सियासी है। शुजात के साथ और पूरी इल्मी दयानतदारी के साथ, पूरे पूरी तहकीकी जिम्मेदारी के साथ जवाब दें, खामोश न बैठें, सवाल करें। हमारी हमारे दीन को हमारे मजहब को सियासत कहने वालों, ये बताओ जब पैगंबर की आंखें बंद हुई थी तो पूरी उम्मत पर वाजिब क्या था?
واجب کیا تھا؟ واجب کیا تھا؟ واجب واجب الہی واجب، قرآنی واجب، اسلامی واجب، نبوی واجب، شریعت کا واجب کیا تھا؟ کوئی مر جائے، کوئی مسلمان مر جائے تو اس کی تجہیز و تکفین واجب ہے، واجب کفائی ہے، یعنی پوری امت پہ واجب ہے. ایک مرد مسلم مر جائے پوری امت پر واجب ہے کہ اس کی تجہیز و تکفین کرے، اور اگر کسی نے نہیں کیا تو پوری امت گنہگار، اگر نہیں کیا تو پوری امت گنہگار، اور اگر کسی ایک نے بھی اٹھ کر تجہیز و تکفین و تدفین کا واجب کفائی ادا کر دیا پوری امت کے اوپر سے ذمہ داری ہٹ گئی. تو بہرحال جب عام امتی عام مسلمان کا یہ حق ہے بنیادی الہی کہ اگر وہ مر جائے تو پوری امت پر واجب ہے کہ وہ تجہیز و تدفین کرے، کفن دے، غسل دے، نماز جنازہ پڑھے، دفن کرے، یہ ہے واجب، واجب کفائی. تو جب امتی کا یہ رتبہ ہے تو خود پیغمبر کا کیا رتبہ ہوگا؟ جب پیغمبر کی آنکھیں بند ہوئیں تو تمام عاشقان رسول، تمام اصحاب کرام، تمام مسلمان ملت پر واجب کیا تھا؟ رسول کی تجہیز و تکفین و تدفین. بتائیے سقیفہ میں عبادت کر رہے تھے یا سیاست؟ صحیفہ میں عبادت کر رہے تھے یا سیاست؟ اقتدار حکومت، اقتدار حکومت، یہ اقتدار و حکومت کی جنگ عبادت کے انداز میں ہو رہی تھی یا سیاست؟ جس کا خود وجود سیاسی ہو وہ ہم سے کہتا ہے کہ آپ کا مذہب سیاسی ہے. میں مجبور ہوں، مجبور ہوں، کیا کروں، یہ جملہ وہاں بھی کہا تھا یہاں بھی کہہ رہا ہوں. بھئی ممبر کی گفتگو کا ایک معیار ہوتا ہے، ممبر پہ ایک خاص زبان ہم استعمال کرتے ہیں، اس معیار سے نیچے کی زبان استعمال نہیں کرتے. عام طور پر ہم رقیق قسم کے محاورے یا ضرب الامثال نہیں بیان کرتے، مگر یہاں پر جی چاہتا ہے کہ ایسے رقیق ذہنوں سے پوچھیں کہ یہ تو وہی مسئلہ ہوئی جو ہمارے دیہاتی بزرگ کہا کرتے تھے کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. آپ کا وجود سیاسی ہے، شروع سے اب تک آپ کی پوری جدوجہد سیاسی رہی، شروع سے اب تک ہماری پوری جدوجہد روحانی رہی. آپ حکومتوں کے لیے لڑتے رہے، ہم عزا خانوں کے لیے قربانیاں دیتے رہے. کو حق ہے کہ ہم سے کہیں کہ یہ سیاسی تحریک ہے. کبھی تاریخ میں ہم نے سیاسی کسی مقصد کے لیے جانے دی ہیں؟ کبھی جان دی؟ جب کوئی سیاسی مسئلہ آ گیا تو اسے ٹال دیا گیا کہ یہ سیاسی مسئلہ ہے. ہم نے اپنے اماموں سے یہی سیکھا ہے. یہ خزانہ چاہتے ہیں، لے جانے دو. مال دنیا چاہتے ہیں، لے جانے دو. یہ شام کا اقتدار چاہتے ہیں، لے جانے دو. امام حسن مشتبہ کی صلح کے معنی کیا تھے؟ امام حسن کی صلح کے معنی کیا تھے؟ یہ سیاست چاہتا ہے، یہ اقتدار چاہتا ہے، یہ دنیا چاہتا ہے. یہ مردار دنیا پہ مر مٹ رہا ہے، اسے مرنے دو، دے دو. روحانی قیادت تو حسن کے پاس رہی ہے، روحانی قیادت تو حضرت سبط اکبر امام مشتبہ شہید مذموم
حسن ابن علی، حسن ابن رسول، حسن ابن زہرا ان کے پاس رہی. بہرحال یہ درمیان میں مثال آ گئی تھی، عرض صرف یہ کر رہا تھا، اتنی بڑی قوم ہے آپ کی، اتنی بڑی ملت ہے پوری دنیا میں اور خود ایک ملک میں بھی، آپ کے پاس نہ علماء کی کمی ہے، اچھے علماء، نہ انٹلیکچوئلس کی کمی ہے، نہ اسکالرس کی کمی ہے، نہ ریسرچرس کی کمی ہے، پوری دنیا. ایک جملہ کہوں گا لوگ مانیں گے نہیں، سمجھیں گے تعصب ہے، کیونکہ یہ خود بر صغیر سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ایسی بات کہہ رہے ہیں. نہیں، خدا کی قسم پوری دنیا میں آئی کیو لیول جیسا آپ کا اور آپ کے بچوں کا ہے کہیں نہیں ملے گا. بے نظیر ہے، بے نظیر ہے، بے نظیر. اس کے بہت سے سائنٹیفک ثبوت میں دے سکتا ہوں، لیکن تقریر بہت طویل ہو جائے گی اور موضوع بدل جائے گا. یہ سب تو سیمیناروں میں ڈسکس کرنے کی بات ہے. ہر طرح کا ٹیلنٹ آپ کے پاس ہے، ہر طرح کی صلاحیت آپ کے پاس ہے، ہر طرح کا سرمایہ آپ کے پاس ہے، ہر طرح کی ثروت آپ کے پاس ہے، ہر طرح کی دولت آپ کے پاس ہے. یہ زمین بہت زرخیز ہے. آپ اپنے تعلیمی ادارے، اپنے اقتصادی ادارے، اپنے روحانی ادارے، اپنے تہذیبی ادارے، اپنے سماجی ادارے، اپنے رفاہی ادارے قائم کرنے کی کوشش کریں، تبھی آپ زمانے کی گزند سے محفوظ رہیں گے، زمانے کے ضرر سے محفوظ رہیں گے. بس گفتگو ختم کرنی ہے، اب اسے آگے پڑھنے کی طاقت و سکت نہیں، گفتگو ختم کرنی. فضائل بھی ہو گئے، پیغام بھی عرض کر دیا. دیکھیں کسی بھی حالت میں پست ہمتی پیدا نہ ہو، حوصلہ ختم نہ ہو. یہ درس کہاں سے ملے گا آپ کو؟ کتنے ہی سنگین حالات ہوں، ہمت نہ ہارے، حوصلہ ختم نہ ہو، حوصلہ پست نہ ہو، حوصلہ بلند رہے، ہمت بلند رہے، قدم میں ثبات قدم رہے، ثابت قدمی رہے. اس درس کے لیے آپ کو کسی اور مکتب سے سبق لینے کی ضرورت نہیں، کربلا جیسی قیامت بھی گزر جائے، کربلا جیسی قیامت، چھوٹا سا قافلہ اور ہے ماشاءاللہ آپ میں ہے، مگر ذرا اسے اور بڑھانے کی ضرورت ہے، اس چراغ کی لو اور تیز کرنے کی ضرورت ہے. ہمت ہے آپ میں، حوصلہ ہے، قربانی کا جذبہ ہے، قربانیاں دے رہے ہیں مسلسل، ناز ہے تاریخ کو آپ پر، مگر ذرا اور اس شراب کی لو بلند کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے خواتین ہوں، مرد ہوں، جوان ہوں، بوڑھے ہوں، بچے ہوں، کسی کی بھی ہمت کربلا میں بست ہوئی، کیا کیا قیامتیں نہیں گزری. کربلا کا تصور آ جاتا ہے تو سر پہ عمامہ بار ہو جاتا ہے، کیا کیا قیامتیں نہیں گزری، چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے. یاد ہے آپ کو میں نے اس سے پہلے نجم الحسن جعفری صاحب یہاں ایک جملہ کہا تھا، یاد ہے؟ یاد ہے، خواتین کربلا کی ہمتیں، میری مائیں بہنیں بھی سن رہی ہوں گی، ذرا وہ سنیں، ہمت کہاں سے ملتی ہے، حوصلہ کہاں سے پیدا ہوتا ہے. عصر عاشور تک حسین نے کسی شہید کا سر جدا ہونے نہیں دیا تھا، یہ تاریخ ہے. حسین کے رہتے کسی کا سر جدا نہ ہو سکا سوائے ایک سر، سوائے ایک سر، کوئی سر جدا نہیں ہوا. سارے لاشے حسین لیا کے ایک خیمے میں رکھتے گئے، اصحاب کے خیمے میں، فسفات میں سارے اصحاب کے لاشے تھے، اور ایک خیمے میں تمام اہل بیت سے تعلق رکھنے والے بنو ہاشم کے لاشے تھے. یہ منظر
زینب نے دیکھا، ام کلثوم نے دیکھا، رباب نے دیکھا، لیلہ نے دیکھا، یہ منظر سکینہ نے دیکھا کہ حسین کی شہادت کے بعد، حسین کی شہادت کے بعد ایک فوج دوڑتی ہوئی آئی، سب کے ہاتھ میں خنجر تھا، خیمے میں داخل ہوئے، ایک ایک سر کاٹتے تھے اور لے کر چلے جاتے تھے، گلوں کو کٹتے تو بیویوں نے دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچوں نے دیکھا، یعنی لیلہ نے دیکھا اکبر کا گلا کٹتے، یعنی زینب نے دیکھا اور محمد کا سر جدا ہوتے، یعنی رباب نے دیکھا چھ ماہ کا گلا دبا، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، یہ قیامت بیویوں نے دیکھی، میں کہتا ہوں حسین بڑے صابر ہے مگر یہ قیامت بیویوں نے دیکھی، اس کے باوجود کسی بی بی کا حوصلہ پست ہوا، ہمت ٹوٹی، ارادہ بدلا، عہد ٹوٹا، وفاداری بدلی، وہی لا الہ الا اللہ سے وفاداری، وہی محمد الرسول اللہ سے وفاداری، وہی علی ولی اللہ سے وفاداری، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، آپ پر کچھ بھی قیامت گزر جائے یہ منظر یاد رکھیے گا، کربلا میں کیا کیا قیامتیں گزری، اجرکم علی اللہ، اور اس کے بعد پھر ایک جملہ ریلیٹ کر دوں، یہاں پر مربوط کر دوں، ایسے صدمے دیکھنے کے بعد، توجہ رکھنا عزیزوں، کربلا معجزہ ہے، معجزہ، کربلا معجزہ ہے، کربلا کا تذکرہ کبھی مٹ نہیں سکتا، کسی کے سامنے کوئی غیر متعلق شخص ہو، غیر متعلق شخص، غیر متعلق، آپ کا اس سے کوئی رشتہ داتا نہیں، دین مذہب مسلک سب الگ ہو، مگر کسی آدمی کا گلا کٹتے ہوئے دیکھا نہیں جاتا، دیکھا جاتا ہے، ایک انسان دوسرے انسان کا گلا کٹتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، چے جائے کہ ماں جوان بیٹے کا گلا کٹتے ہوئے دیکھے، ماں چھ ماہ کا گلا کٹتے ہوئے دیکھے، چار سال کی بچی اپنے سامنے